अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप सभी के लिए बकरा ईद के हवाले से अल्लाह के कुदरत का एक बहुत बड़ा करिश्मा लेकर आया हूँ। नबी के मोजज़े के हवाले से जब आप सुनेंगे तो यकीनन आपका दिल मचल जाएगा। हम सभी जानते हैं कि इस मरतबा 10 जुलाई बकरा ईद का त्यौहार मनाया जाएगा। ऐसे वक्त में मुसलमान जो हैं वो हर साल अल्लाह की रज़ा के लिए कुर्बानी देते हैं। लेकिन दोस्तों, कभी आपने गौर किया इस चीज़ के ऊपर कि सिर्फ मजहब इस्लाम के अंदर ही कुर्बानी देने का रिवाज है या किसी और मज़हब के अंदर भी? अगर नहीं मालूम तो मैं आपको बता दूं, ये सिर्फ एक ऐसा मज़हब नहीं है कि जिसमें कुर्बानी दी जाती हो। कुर्बानी का जो सिलसिला है बहुत सारे मज़हबों के अंदर पाया जाता है। ऐसे वक्त में दोस्तों, कोई किसी चीज़ की तो कोई किसी चीज़ की कुर्बानी देता है। फ़िलहाल आप जानते ही हैं कि मज़हब इस्लाम के अंदर मुसलमान जो हैं वो हलाल जानवर की कुर्बानी देते हैं। लेकिन कुर्बानी क्यों देते हैं? कभी आपने इस चीज़ के ऊपर गौर किया? हो सकता है बहुत से लोग इस बात को बहुत अच्छे तरीके से जानते हो, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जब कुर्बानी का दिन आता है तो वो कुर्बानी दे देते हैं, लेकिन उन्हें नहीं मालूम होता कि ये कुर्बानी हम देते क्यों हैं। तो ऐसे वक्त में उनको आज ये वाक़या सुनाने वाला हूँ, जिसको सुनने के बाद यकीनन आपको यकीन हो जाएगा कि अल्लाह अपने बंदे से कितनी मोहब्बत फरमाता है। दोस्तों, अल्लाह ताला जिससे जितनी ज़्यादा मोहब्बत फरमाता है उससे उतना ही बड़ा इम्तिहान लेता है। और ऐसे वक्त में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से भी अल्लाह ने एक बहुत बड़ा इम्तिहान लिया, और फिर हमने देखा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस इम्तिहान में जो थे वो मुकम्मल तौर पर कामयाब हुए। और एक अल्लाह का रसूल कैसे नाकाम हो सकता है जबकि ख़ुद अल्लाह उसके साथ है। दोस्तों, अल्लाह ताला ने इस सरज़मी के ऊपर कमोबेश 1,24,000 पैगम्बरों को भेजा ताकि वो इंसानियत की रहनुमाई कर सकें। ऐसे वक्त में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के रसूल, अल्लाह के पैगम्बर हैं। लेकिन दोस्तों, आपको बता दूँ, कई सारी मिन्नतों के बाद, कई सारे इंतज़ार और वक्त गुजारने के बाद बुजुर्गी के आलम में अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक बेटा अता किया जिनका नाम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम रखा गया। आप भी अल्लाह के रसूल, अल्लाह के नबी हैं, लेकिन एक ख़ास बात हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से जुड़ी हुई है कि हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल में से फिर कोई और नबी नहीं आया, और अगर आया तो सिर्फ़ और सिर्फ एक नबी जो हम सबका प्यारा आका है, यानी हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जो आमद हुई हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल में से हुई है। और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद अगर कोई नबी आया है आपकी नस्ल में तो वो प्यारे आका ही हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बता दूं, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो हैं वो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से बेइंतहा मोहब्बत फरमाया करते थे। वजह इसकी ये थी कि अल्लाह ताला ने बुजुर्गी के आलम में आपको बेटा अता किया था। सोचिए चीज़ को कि सारी ज़िंदगी आप औलाद की दुआएं करें, लेकिन आखिरी वक्त में अगर आपको बुजुर्गी के आलम में अल्लाह ताला औलाद अता कर दे तो उस वक्त कितनी ज़्यादा खुशी होगी। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी इस्माइल अलैहिस्सलाम से बेइंतहा मोहब्बत थी। एक दिन की बात है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आराम फरमा रहे थे। ऐसे वक्त में आपने एक ख्वाब देखा, और ख्वाब के आलम में किसी कहने वाले ने यह बात कही कि ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, आप जिससे सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, जो आपको सबसे ज़्यादा अजीज़ है, उसे अल्लाह की राह में कुर्बान कीजिए। दोस्तों, आपको बता दूं, तमाम नबियों का जो ख्वाब होता है वो सच्चा ख्वाब होता है। इसीलिए जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस ख्वाब को देखा तो वो जान गए कि यकीनन ये सच्चा ख्वाब है, और ऐसे वक्त में आपने 100 ऊँटों की कुर्बानी दी। लेकिन दोस्तों, फिर दूसरे दिन की बात है कि जब आप सोए तो फिर आपने ख्वाब देखा। फिर गैब से निदा आई और किसी कहने वाले ने यह बात कही कि ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, आप अल्लाह की राह में सबसे ज़्यादा अजीज़, सबसे ज़्यादा दिल के करीब जो है, जो सबसे ज़्यादा आपको प्यारा है, उसकी कुर्बानी दीजिए। ऐसे वक्त में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उठे और अगले दिन फिर आपने 200 ऊँटों की कुर्बानी दी। जी हाँ दोस्तों, लेकिन आपको बता दूं, फिर तीसरे दिन जब आया फिर से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा, और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में यही देखा कि कोई कहने वाला कह रहा है कि ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, जो आपको सबसे ज़्यादा अजीज़ है, जो सबसे ज़्यादा आपको प्यारा है, आप अल्लाह की राह में उसे कुर्बान करें। ऐसे वक्त में जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ख्वाब से बेदार हुए तो आपने ये महसूस किया कि सबसे ज़्यादा अगर मुझे कोई चीज़ प्यारी है तो वो कोई और नहीं, मेरा ही बेटा है, क्योंकि वो मुझे बुजुर्गी के आलम में मिला है और ऐसे वक्त में मैं उससे बेइंतहा मोहब्बत फरमाता हूँ। तो यकीनन अल्लाह ताला मेरे बेटे की ही कुर्बानी चाहता है, और मैं ज़रूर अपने बेटे की कुर्बानी करूँगा अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए। ऐसे वक्त में दोस्तों, आपको बता दूँ, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी जोज़े मोहतरमा के पास पहुँचे और जाकर कहने लगे कि इस्माइल अलैहिस्सलाम को तैयार कर दो, मैं उन्हें दावत में ले जाऊँगा। ऐसे वक्त में आपकी जोज़े मोहतरमा ने आपके बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को तैयार कर
دیا جن کی عمر ابھی بہت کم ہی تھی۔ ایسے وقت میں دوستوں جس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام گھر سے نکل گئے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کے لیے کہ تبھی اچانک شیطان ابلیس جو تھا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جوزہ محترمہ کے پاس پہنچا اور جا کر کہنے لگا کہ اے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جوزہ محترمہ، کیا تم کو یہ بات معلوم نہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہیں وہ تمہارے بیٹے کو کسی دعوت میں نہیں بلکہ تمہارے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے لے جا رہی ہیں؟ ایسے وقت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو جوزہ محترمہ تھی وہ کہنے لگی کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کی قربانی کریں۔ لیکن اس کے بعد شیطان ابلیس نے یہ بات کہی، وہ کسی اور کے لیے نہیں اللہ کے لیے قربانی دے رہے ہیں اپنے بیٹے کی۔ ایسے وقت میں دوستوں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو جوزہ محترمہ تھی وہ یہ بات کہنے لگی کہ اے شیطان مردود، تجھ پہ لعنت ہو، اگر میرے پاس حضرت اسماعیل علیہ السلام جیسے اور بھی بیٹے ہوتے تو میں ان کو بھی اللہ کی راہ میں قربان کر دیتی، بھاگ جا یہاں سے۔ دوستوں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جوزہ محترمہ کو تو شیطان ابلیس جو تھا وہ بہکا نہ سکا۔ ایسے وقت میں وہ شیطان جو تھا وہ پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس پہنچا اور جا کر کہنے لگا کیا تمہیں یہ بات معلوم نہیں کہ تمہارے بابا جان جو ہیں وہ تمہیں دعوت میں نہیں بلکہ تمہیں اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں؟ جیسے ہی حضرت اسماعیل علیہ السلام نے یہ بات سنی فوراً ہی یہ بات کہنے لگے کہ اس سے بڑھ کر میرے لیے کیا خوش نصیبی ہوگی کہ میں اللہ کی راہ میں قربان ہو جاؤں گا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے بھی شیطان کو پھٹکار دیا۔ اب دوستوں شیطان کے پاس کوئی چارہ نہ بچا تھا، آخری میں وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچا اور جا کر کہنے لگا کہ تم کیسے باپ ہو، کتنی زیادہ دعاؤں کے بعد تو تمہیں ایک بیٹا نصیب ہوا ہے۔ ایسے وقت میں وہ تمہارے بڑھاپے کا سہارا ہے اور تم اس کی ہی قربانی دینے کے لیے جا رہے ہو اور نہیں معلوم کہ آگے چل کے تمہیں کوئی اولاد نصیب ہو یا نہ ہو، لیکن تم پھر بھی ایسا کرنے جا رہے ہو، تم ایسا کام نہ کرو۔ لیکن دوستوں ایسے وقت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے شیطان ابلیس کو پھٹکار دیا اور ایسے وقت میں آپ نے کنکر اٹھائی اور اس کو کنکر سے مارنے لگے۔ دوستوں یہ کنکر مارنے والا جو رواج ہے حج کے ارکانوں میں سے آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ کو یہ چیز بخش دی کہ شیطان ابلیس کو جا کر وہ کنکر بھی مارے۔ تو دوستوں کنکر مارنے کا جو رواج ہے وہ وہیں سے شروع ہوا ہے۔ آپ کو بتا دوں جب شیطان ابلیس وہاں سے بھاگ گیا تو ایسے وقت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے یہ بات کہی کہ بیٹا میں تم کسی دعوت میں نہیں لے جا رہا بلکہ میں نے خواب دیکھا اور خواب کے عالم میں مجھے بتایا گیا کہ میں سب سے زیادہ عزیز اور سب سے زیادہ جو مجھے پیاری ہے میں اس چیز کی قربانی دوں اور مجھے کوئی اور سب سے زیادہ عزیز نہیں سوائے تمہارے، اس لیے میں تمہاری قربانی دینا چاہتا ہوں، کیا تم تیار ہو؟ دوستوں یہ بات سنتے ہی حضرت اسماعیل علیہ السلام یہ بات کہنے لگے کہ اے بابا جان آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں، میں خوش نصیب ہوں کہ اللہ نے مجھے قربانی کے لیے چنا ہے۔ ایسے وقت میں آپ بے فکر ہو کہ مجھے قربان کریں، میں اللہ کی رضا پہ راضی ہوں۔ آپ سبھی کو بتا دوں اس کے بعد اسماعیل علیہ السلام نے یہ بات کہی بابا جان آپ اپنے آنکھوں کے اوپر پٹی باندھ لیجئے اور ساتھ ہی ساتھ میری آنکھوں کے اوپر بھی پٹی باندھ دیجئے اور میرے منہ کو الٹی جانب کر دیجئے اور اس کے بعد مجھے قربان کیجئے تاکہ کسی بھی طریقے سے آپ کو میرے اوپر ملال نہ آ سکے، ایسا نہ ہو کہ آپ کی نیت جو ہے وہ بدل جائے اور شیطان ابلیس جو ہے وہ اپنی نیت میں کامیاب ہو جائے، اسی لیے آپ یہ کیجئے۔ ایسے وقت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ تمام چیزیں کی اور اس کے بعد آپ نے چھری جو تھی وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن کے اوپر چلانا شروع کیا، لیکن دوستو مجال ہے اس چھری کی کہ وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے اوپر چل جائے، یعنی ایک اللہ کے رسول کے اوپر چل جائے۔ دوستو ابھی چھری چلانا شروع ہی کی تھی کہ تبھی اللہ کی طرف سے حکم ہوا جبرائیل علیہ السلام کو کہ اے جبرائیل فوراً ہی زمین کے اوپر چلے جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنے بیٹے کی قربانی دے دیں۔ ایسے وقت میں جنت سے ایک جانور لے کے جاؤ اور اسے جا کر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر بدل دینا، اور اس طرح سے حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہیں وہ ایک جانور کی قربانی دے دیں گے۔ دوستوں آپ کو بتا دوں ایسا ہی کیا گیا اور جبرائیل علیہ السلام فوراً ہی زمین پر پہنچے اور ایک جانور کو لے کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ میں ڈال دیا اور فوراً ہی وہاں پر سے اسماعیل علیہ السلام کو ہٹا دیا۔ دوستوں یہ ہے اللہ کی قدرت کا کرشمہ کہ ایک پل میں یہ سب چیزیں ہو گئیں۔ ایسے وقت میں دوستوں جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ میں کسی جانور کا گردن آیا تو فوراً ہی چھری جو تھی وہ چل گئی، اور اس کے بعد جب آپ نے اپنی پٹیاں کھولی تو دیکھا کہ آپ کے بیٹے جو ہیں وہ بالکل صحیح سلامت ہیں اور آپ کے بیٹے کی جگہ ایک دمبا جو ہے وہ ذبح ہو گیا، یعنی وہ قربان ہو گیا۔ ایسے وقت میں دوستوں فوراً ہی غیب سے ندا آئی کہ اے ابراہیم علیہ السلام آپ نے اللہ کو راضی کر لیا، آپ اس امتحان میں پاس ہو گئے۔ تو دوستوں اللہ کو یہ ادا اتنی زیادہ پسند آئی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ کے لیے اس کو واجب کر دیا۔ جو سہولت رکھتا ہے ایسے وقت میں اگر وہ قربانی نہ دے تو یقیناً گناہ گار بھی ہوگا، اسی لیے ضرور قربانی دینی چاہیے۔ یہ قربانی جو ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ تو آپ کو مکمل طور پر بات معلوم پڑ گئی کہ مسلمان کیوں قربانی دیتا ہے۔ قربانی جو ہے وہ صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے دی جاتی
لیے نہ کہ گوشت کے لیے. یہ چیز آپ کو ضرور معلوم ہونی چاہیے. میرے پیارے دوستوں بقرعید آنے سے پہلے اس ویڈیو کو اتنے زیادہ شیئر کر دیجئے تاکہ ہر مسلمان تک یہ خبر پہنچ سکے. مجھے امید ہے آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے. ویڈیو پسند ہے ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور اگر اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا. تو دوستوں پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں. جب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.